बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ग्रेड 10 चैप्टर 1 तारीख़ पाकिस्तान हिस्सा 2। आज हम पढ़ेंगे मोहम्मद ख़ान जनेजो का 5 नुकाती प्रोग्राम। वज़ीर आज़म मोहम्मद ख़ान जनेजो ने 31 दिसंबर 1985 31 दिसंबर 1985 को अपने 5 नुकाती मंशूर का ऐलान किया। मंशूर कोई भी जमात जब हुकूमत में आती है तो अपने असूल बयान करती है, उन असूलों को मंशूर कहते हैं। ये प्रोग्राम 4 बरसों पर मुश्तमिल था। इस प्रोग्राम के अहम नुकात मंदरजा झैल थे। आइए देखते हैं कि वो पॉइंट्स क्या थे। नंबर 1 पे हम देखते हैं नज़रिया पाकिस्तान की बुनियाद एक मुस्तहकम इस्लामी जमहूरी निज़ाम का क़याम। अब नज़रिया पाकिस्तान मीन पाकिस्तान इस्लाम की बुनियादों पर हासिल किया गया, इस्लाम के नाम पर हासिल किया गया। बच्चों ज़रा ये बताएं पाकिस्तान का मतलब क्या? यस, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो पाकिस्तान बनने में ये बुनियाद थी। तो इसके साथ मुस्तहकम मज़बूत इस्लामी जमहूरी निज़ाम का क़याम हो। कहाँ पे? पाकिस्तान में। सेकंड पॉइंट हम देखते हैं बेरोज़गारी के ख़ात्मे और आवाम की खुशहाली को यकीनी बनाने के लिए मुनसिफ़ाना माशी निज़ाम का क़याम। अब बेरोज़गारी के ख़ात्मे और आवाम की खुशहाली के लिए क्या करना है? यकीनी बनाने के लिए मुनसिफ़ाना मीन अदल की बुनियादों पर माशी निज़ाम का क़याम। थर्ड पॉइंट हम देखते हैं मुल्क से नाख्वानदगी दूर करके कौम को जदीद साइंसी दौर के लिए तैयार करना। नाख्वानदगी तालीम की कमी को दूर करके क्या करना है? जदीद साइंसी दौर के लिए तैयार करना है, कौम को आने वाले वक्त और हालात के लिए तैयार करना है। बदउनवानी, रिश्वत और नाइंसाफ़ी ख़त्म करके अवाम को इंसाफ और माशरती तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना। बदउनवानी, दगाबाजी, रिश्वत आपको पता है कि हकदार का हक मार के चंद पैसे दे के किसी हकदार का हक हासिल कर लेना। नाइंसाफ़ी, जो माशरे में नाइंसाफ़ियाँ हो रही हैं, ख़त्म करके अवाम को इंसाफ और माशरती तहफ़्फ़ुज़ फराहम करना। फिफ्थ पॉइंट हम देखते हैं मज़बूत दिफ़ा। किसका दिफ़ा? अपने वतन का दिफ़ा, पाकिस्तान का दिफ़ा। और गैर वाबस्ता मुतवाज़न ख़र्चा पॉलिसी। गैर वाबस्ता मुतवाज़न ख़र्चा पॉलिसी कि किसी एक मुल्क के सामने बहुत ज़्यादा झुक जाना या उसको फेवर करना, बल्कि गैर वाबस्ता किसी भी मुल्क के साथ वाबस्ता नहीं होगी। मुतवाज़न बराबरी की बुनियाद पर क्या बनाया जाएगा? मुल्क की ख़ारजा पॉलिसी के ज़रिए मुल्की इस्तेहकाम, मुल्क को मजबूत किया जाएगा। कौमी सलामती, अपने मुल्क की सलामती और खुद मुख्तारी की तहफ़्फ़ुज़ का ख्याल किया जाएगा। वज़ीर आज़म ने कच्ची आबादी के मकीनों को मलकाना हकूक़ दिए। बच्चे जनेजो ने 5 मरला स्कीम का आगाज़ किया था। जिनके पास ज़मीन नहीं थी या उनको मलकाना हकूक़ दिए, 5 मरले के प्लाट अलाट किए थे। कराची में तेल और गैस की तरक्याती कॉरपोरेशन की जानिब से ज़ेर समंदर तेल की तलाश के लिए इक़दामात किए। ज़ेर समंदर की तह में भी तेल ढूंढने के लिए इक़दामात किए। अब देखते हैं सदर ज़ियाउल हक़ की 8वीं तरमीम के बाद 1990 तक वज़ीर आज़म की नामज़दगी का इख्तियार हासिल था। अब सदर ज़ियाउल हक़ को 8वीं तरमीम के बाद जो है वो ख़ुद उसने वज़ीर आज़म को नामज़द करना था। सदर ने सिंध के मखसूस हालात के पेश नज़र वज़ीर आज़म सिंध से मुंतखब किया ताकि वहाँ के हालात पर सियासी तौर पर काबू पाया जा सके। मगर जनेजो ने बरसरे इक़्तिदार आकर मार्शल लॉ की जिस अंदाज़ में मज़म्मत करना, किसी चीज़ के ख़िलाफ़ बोलना कि ज़ियाउल हक़ को इसकी तवक्को नहीं थी। अब सदर ज़ियाउल हक़ जो है वो जनेजो को वज़ीर आज़म मुंतखब कर चुके थे, लेकिन जनेजो ने आते ही मार्शल लॉ की मुखालफत इस तरीके से की कि इसको ख़त्म किया जाए, ये मुल्क के लिए नुकसानदेह है। फिर क्या हुआ? ज़ियाउल हक़ को इसकी तवक्को नहीं थी। सदर ज़ियाउल हक़ ने काबीना की तश्कील के वक्त अपने एतमाद के बाज़ वज़रा को अहम शोबों की ज़िम्मेदारी दी थी, मगर जनेजो ने 2 मरतबा काबीना की तश्कील नो की, जिससे इन दोनों में मज़ीद इख्तलाफात बढ़ गए। सदर ने क्या किया था कि जो वज़ीर आज़म की काबीना होती है ना बच्चे, अपनी मर्ज़ी के वज़रा उन्होंने चुने थे, लेकिन जनेजो ने क्या किया था? 2 मरतबा काबीना को तश्कील दिया था, वज़ीरों को छांटी करके
صحیح وزیر سامنے لائے تھے، جس کی وجہ سے کس میں اختلاف پیدا ہو گیا؟ ضیاء الحق اور جنیجو کے درمیان۔ دوسری طرف افغان جہاد اپنی کامیابی کی منزل پر تھا۔ روس کے لیے افغانستان چھوڑنے کے علاوہ دوسرا راستہ نہ تھا۔ صدر ضیاء الحق کی خواہش تھی کہ جنگ کے خاتمے سے پہلے افغانستان میں مجاہدین کی عبوری حکومت قائم کی جائے۔ وزیر اعظم محمد خان جنیجو نے نومبر 1987 میں وزیر خارجہ صاحبزادہ یعقوب خان کو، جو کئی سالوں سے اس مسئلے کے نشیب و فراز ڈاؤن اینڈ اپ سے آگاہ تھے، وزارت خارجہ سے فارغ کر دیا اور یہ شعبہ خود سنبھال لیا۔ پھر افغانستان کے مسئلے اور جنیوا مذاکرات کے بارے میں آل پارٹیز کانفرنس بلائی، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی سمیت تمام پارٹیوں نے شرکت کی۔ وجہ دوسری طرف ادھر انہوں نے بتایا ہوا ہے کہ افغان جہاد ہم پہلے پڑھ چکے ہیں کہ کامیابی کی طرف رواں ہوا تھا، اور روس جو جانی اور مالی نقصان کی وجہ سے تنگ آ چکا تھا اور افغانستان کو چھوڑنا چاہتا تھا، تو کیا ہوا کہ وزیر اعظم جنیجو نے 1987 میں وزیر خارجہ صاحبزادہ یعقوب خان کو ان کے عہدے سے ہٹا کے یہ عہدہ بھی خود سنبھال لیا، اور پھر کیا کیا کہ جنیوا مذاکرات کے بارے میں آل پارٹیز کانفرنس میں جتنی بھی ملک کی بڑی بڑی سیاسی پارٹیز تھیں وہ کانفرنس بلائی، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی سمیت تمام پارٹیوں نے شرکت کی۔ 10 اپریل 1988 10 اپریل 1988 کو راولپنڈی میں اوجڑی کیمپ کے اسلحے کے ڈپو میں آگ لگ گئی اور سینکڑوں جانیں اور کروڑوں روپے کی املاک تباہ ہوئیں۔ اس واقعے کی تحقیقاتی رپورٹ پر جنرل ضیاء الحق اور کابینہ میں ہلیج بڑھ گئی۔ اب جو اوجڑی کیمپ میں اسلحے کے ڈپو کو آگ لگ گئی تھی، اس کی تحقیقات کے لیے خود وزیر اعظم محمد خان جنیجو راولپنڈی پہنچ گئے، اور تحقیقاتی رپورٹ جو پیش کی جنیجو نے، تو ضیاء الحق اور کابینہ جو وزیر اعظم کی کابینہ تھی ان کے درمیان فاصلے اور بڑھ گئے۔ جنیجو کی حکومت کی برطرفی 22 مئی 1988 22 مئی 1988 کو وزیر اعظم محمد خان جنیجو کوریا کے دورے پر گئے۔ وہاں پر انہوں نے جمہوریت کی بحالی کے لیے جو بیانات دیے ان کو بھی فوج کی مذمت کا رنگ دیا گیا۔ محمد خان جنیجو جب کوریا کے دورے پر گئے تھے تو انہوں نے جمہوریت کے حق میں بیانات دیے تھے، حق میں بات کی تھی۔ تو کیا ہوا کہ پاکستان میں آمریت کی تھی، ضیاء الحق نے فوجی حکومت قائم کی تھی، تو اس کو بھی فوجی مذمت میں فوج کی مخالفت کا نام دیا گیا، اور 29 مئی 29 مئی کو وزیر اعظم کی واپسی ہوئی اور صدر ضیاء الحق نے قومی اور صوبائی اسمبلیاں توڑ دیں۔ ضیاء الحق نے اسمبلیاں توڑنے کی 3 جواز پیش کیے، جواز وجوہات۔ اب فرسٹ پہ ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام کے نفاذ کا عمل رک گیا ہے، جمہوری عمل سست ہو گیا ہے، امن و امان کی صورتحال ابتر ہو رہی ہے، جس سے ملکی سالمیت کو خطرہ ہے۔ اب ضیاء الحق نے اسمبلیاں توڑنے کی بنیاد کیا بتائی، وجہ کیا بتائی کہ ملک میں اسلام کا جو نفاذ ہے وہ نہیں ہو رہا، جنیجو حکومت کی وجہ سے جمہوریت کا عمل بھی سست ہو گیا ہے اور امن و امان کی صورتحال بھی بری ہو رہی ہے، اور اس سے ملکی سالمیت کو خطرہ ہے۔ حکومت توڑنے کے اسباب میں جنیوا معاہدے کے سلسلے میں صدر ضیاء الحق کے مشوروں کو یکسر بالکل نظر انداز کرنا اور سانحہ اوجڑی کیمپ پر فوج پر سرعام تنقید کرنا بھی شامل تھا۔ اب آپ لوگ بچوں یہ یاد رکھیں گے کہ جنیجو حکومت کو توڑنے کے لیے ضیاء الحق نے کیا جواز پیش کیے۔ اسلام کے نفاذ کا عمل رک گیا ہے، جمہوری عمل سست ہو گیا ہے، امن و امان کی صورتحال بری ہو رہی ہے، ملکی سالمیت کو خطرہ ہے۔ اس کے ساتھ ہی جنیوا معاہدے کو وجہ بنایا گیا کہ ضیاء الحق کی بات نہیں مانی گئی، اور اوجڑی کیمپ میں جو آگ لگی تھی اس پر فوج پر برسر عام تنقید کی تھی جنیجو نے، وجہ بنا کر جنیجو حکومت توڑ دی گئی۔ گریڈ 10 جنیجو حکومت اور 5 نکاتی پروگرام سے متعلق آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کی جا رہی ہے، اہم پوائنٹ نوٹ کیجیے گا۔ ہے
محمد خان جنیجو کا دور حکومت 1985 عیسوی تا 1988 عیسوی۔ سب سے پہلے بیٹے غیر جماعتی انتخابات ہوئے جس میں صدر پاکستان جنرل ضیاء الحق مقرر ہوئے اور وزیر اعظم محمد علی خان جنیجو۔ وزیر اعظم محمد خان جنیجو کے دور حکومت کے اہم واقعات۔ سب سے پہلے آپ کے اہم واقعات میں سے اہم کارنامہ جو ہے مارشل لا اٹھانے کی قراردادیں 30 دسمبر 1985 کو مارشل لا اٹھانے کا اعلان کر دیا۔ اس کے بعد محمد خان جنیجو بطور صدر مسلم لیگ مقرر ہوئے۔ جنوری 1986 عیسوی میں صدر مسلم لیگ منتخب ہوئے۔ نمبر 3، غیر ملکی دورے۔ 1986 عیسوی میں ملکی ترقی کے لیے ترکی، جرمنی اور امریکہ کے کامیاب دورے کیے۔ نمبر 4، ترقیاتی پروگرام میں سے سب سے پہلے آپ کا جو اہم کارنامہ ہے وہ ہے 7 مرلہ ہاؤسنگ اسکیم، 5 نکاتی ترقیاتی پروگرام اور تعلیم کی شرح میں اضافے کا منصوبہ بنایا۔ اس کے بعد سب سے اہم جو آپ کا کارنامہ ہے وہ ہے ثانیہ اوجڑی کیمپ۔ وفاقی علاقہ یعنی اسلام آباد کے قریب ایک اسلحہ کا ڈپو تھا جہاں آگ لگ گئی، تو وزیر اعظم محمد خان جنیجو وہاں موقع پر پہنچے اور 1 ہفتہ کی کوشش کے بعد آگ پر قابو پا لیا۔ پھر آپ نے ایک تحقیقاتی کمیٹی بٹھا دی اور رپورٹ جو ہے نا صدر پاکستان جنرل ضیاء الحق کو پیش کر دی۔ نمبر 6 پہ محمد خان جنیجو کی برطرفی۔ صدر پاکستان جنرل ضیاء الحق اور محمد خان جنیجو کے درمیان اختلافات پیدا ہوئے۔ ان اختلافات کی بنا پر 29 مئی 1988 عیسوی کو محمد خان جنیجو کو برطرف کر دیا اور صدر پاکستان نے تمام اسمبلیاں توڑنے کا اعلان کر دیا۔ سانحہ باولپور۔ محمد خان جنیجو کی عہدے سے برطرفی کے بعد ضیاء الحق نے عام انتخابات کرانے کا اعلان کیا، لیکن انتخابات سے پہلے ہی 17 اگست 1988 17 اگست 1988 کو صدر ضیاء الحق کا طیارہ باولپور ایئرپورٹ سے پرواز کی تھوڑی دیر بعد حادثے کا شکار ہوا، جس کے نتیجے میں صدر ضیاء الحق سمیت 30 افراد جاں بحق ہوئے، فوت ہو گئے۔ اس وقت کے سینٹ کے چیئرمین غلام اسحاق خان ملک کے 7ویں صدر بنے اور مرزا اسلم بیگ ملک کے نئے چیف آرمی اسٹاف مقرر ہوئے۔ گریڈ 10 سانحہ باولپور کے لحاظ سے آپ کو میں ویڈیو ایک شیئر کر رہی ہوں، اس کو دیکھیے گا اور اہم پوائنٹ نوٹ کیجیے گا۔ جنرل محمد ضیاء الحق پاکستان کے سابق صدر مملکت اور سابق چیف آف آرمی اسٹاف تھے۔ ان کی وفات، جنازے اور قبر کی معلومات سے پہلے ان کی زندگی پر مختصر نظر ڈالتے ہیں۔ ضیاء الحق 12 اگست 1924 کو موجودہ انڈیا اور اس وقت کے برٹش انڈیا کے شہر جالندھر میں پیدا ہوئے۔ ان کے والد محمد اکبر علی قیام پاکستان سے قبل دہلی اور شملہ میں برطانوی فوج کے GHQ میں کلرک کے طور پر ملازمت کرتے تھے۔ شملہ میں ابتدائی تعلیم کے بعد ضیاء الحق نے 1943 میں سینٹ اسٹیفن کالج دہلی سے ہسٹری میں BA کیا اور اس کے بعد انہوں نے برٹش انڈین آرمی میں نوکری اختیار کر لی۔ ضیاء الحق نے 1950 میں بیگم شفیق جہاں سے شادی کی اور ان کے ہاں 2 بیٹے اور 3 بیٹیاں پیدا ہوئیں۔ ضیاء الحق نے 1945 میں دوسری جنگ عظیم میں حصہ لیا
اور برما، ملایا اور انڈونیشیا میں خدمات سر انجام دی۔ 1947 میں قیام پاکستان کے بعد ضیاء الحق پاکستان آ گئے اور میجر کے طور پر افواج پاکستان کا حصہ بنے۔ 1964 میں لیفٹیننٹ کرنل کے عہدے پر ترقی پائی اور سٹاف کالج کوئٹہ میں انسٹرکٹر مقرر ہوئے۔ 1960 سے 1968 تک کیولری ریجمنٹ کی قیادت کی اور اس دوران 1965 کی پاک بھارت جنگ میں حصہ لیا۔ 1967 سے 1970 تک وہ اردن میں تعینات رہے، جہاں انہوں نے آپریشن بلیک سپٹمبر کی قیادت کی۔ 1969 میں بریگیڈیئر، 1973 میں میجر جنرل اور اپریل 1975 میں لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے پر ترقی پائی اور کور کمانڈر بنا دیے گئے۔ 1 مارچ 1976 کو ضیاء الحق کو جنرل کے عہدے پر ترقی دی گئی اور انہوں نے پاکستانی فوج کے سربراہ کی ذمہ داریاں سنبھالی۔ 1977 کے الیکشن کے بعد ملک میں سیاسی انتشار کی فضا میں جنرل ضیاء الحق نے اس وقت کے وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کو برطرف کرتے ہوئے 4 جولائی 1977 کو پاکستان میں مارشل لا لگا دیا۔ تقریباً 1 سال بعد چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر جنرل ضیاء الحق پاکستان کے 6 صدر مملکت قرار پائے۔ وہ اپنی وفات تک اس عہدے پر فائز رہے اور پاکستان کے سب سے طویل عرصہ 11 سال تک حکمرانی کرنے والے فرد رہے۔ 1981 میں ضیاء الحق نے 350 رکنی مجلس شورا قائم کی۔ 1984 میں ایک ریفرینڈم کے ذریعے انہوں نے اپنے عہدۂ صدارت کی توثیق حاصل کی۔ 1985 میں انہوں نے ملک میں غیر جماعتی بنیادوں پر الیکشن کروائے اور ملک سے مارشل لا ختم کر دیا۔ جنرل محمد ضیاء الحق نے پاکستان میں اسلامی نظام کے نفاذ کے لیے اہم اقدامات اٹھائے۔ انہوں نے چوری، ڈکیتی، شراب، تہمت زنا اور تازیانے کی سزاؤں کے حوالے سے حدود آرڈیننس اور زکوٰۃ آرڈیننس نافذ کیے، وفاقی شرعی عدالت قائم کی اور قاضی عدالتوں کا نظام بنایا۔ انہوں نے توہین رسالت کے قانون کے لیے آرڈیننس جاری کیے، قادیانیوں کو قانونی طور پر غیر مسلم قرار دیا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صحابہ کرام اور شاعر اسلام کی توہین کو قابل سزا جرم قرار دیا۔ انہوں نے پاکستان میں دینی تعلیم اور مساجد اور مدارس کو فروغ دیا۔ انہوں نے مغربی کلچر کو محدود کیا۔ پاکستان ٹیلی ویژن کو تعلیم و تربیت کا ذریعہ بنانے کی کوشش کی۔ انہوں نے فلم اور سینما انڈسٹری کے ذریعے پھیلنے والی بے حیائی کو بھی روکنے کی کوشش کی۔ انہوں نے معذور افراد کے لیے ادارے بنائے اور پاکستان میں پہلی بار اسپیشل ایجوکیشن کو متعارف کروایا۔ ان کے دور میں کھیلوں کو بھی بے پناہ فروغ حاصل ہوا اور پاکستان کی معیشت بھی بہتری کی طرف گامزن رہی۔ جنرل ضیاء الحق نے روس کے خلاف افغانستان کی جنگ میں بھرپور کردار ادا کیا اور کشمیر کی جد و جہد آزادی کو بھی مضبوط کیا۔ انہوں نے پاکستان کے ایٹمی پروگرام کی رفتار کو بھی تیز کیا اور ملک کی خارجہ پالیسی کو مضبوط کیا اور دنیا سے مضبوط رشتے قائم کیے۔ اسلامی دنیا کے دیگر حکمرانوں سے ان کے قریبی گہرے تعلقات تھے اور ان کو اسلامی دنیا میں عظیم رہنما کی صورت میں دیکھا جاتا تھا۔ جنرل ضیاء الحق کو صدر پاکستان کی حیثیت سے خانہ کعبہ میں نماز کی امامت کا اعزاز بھی حاصل ہوا۔ ضیاء الحق پاکستان کی تاریخ کے وہ واحد حکمران تھے جنہوں نے اپنا واضح دینی تشخص پیش کیا اور پاکستان میں اسلام کے عملی نفاذ کی کوشش کی۔
मई 1988 में सदर ज़ियाउल हक ने वजीर आज़म मोहम्मद खान जुनेजो को बरतरफ कर दिया और मुल्क में आम इंतखाबात करवाने का फैसला किया, लेकिन इंतखाबात से कबल ही 17 अगस्त 1988 को तैयारे के हादसे में उनका इंतकाल हो गया। बहावलपुर में अमरीकी टैंकों की एक नुमाइश देखने के बाद ज़ियाउल हक इस्लामाबाद रवाना होने के लिए C-130 हरकुलिस तैयारे में सवार हुए। परवाज भरने के कुछ ही देर बाद तैयारे का कंट्रोल रूम से राब्ता मुनक़ता हो गया। ऐनी शाहिदीन ने बताया कि तैयारा फजा में डोलता रहा और बाद अज़ां उसका मुंह जमीन की तरफ मुड़ गया और वो जमीन पर आन गिरा, जिसके बाद एक जोरदार धमाके से उसमें आग भड़क उठी। हादसे में जनरल ज़ियाउल हक के अलावा 31 अफराद जाँ बहक हुए। तैयारे के हादसे की असल वजूहात आज तक सामने नहीं आ सकी हैं। तैयारे के इस हादसे को आलमी ताकतों की साजिश करार दिया जाता है। जनरल ज़ियाउल हक के इंतकाल की खबर मुल्क और दुनिया भर में जंगल की आग की तरह फैल गई। पाकिस्तान और इस्लामी दुनिया में उनके इंतकाल पर यकसां दुख और अफसोस की फजा तारी रही। हादसे में जाँ बहक अफराद की मैयतों की शनाख्त बहुत पेचीदा अमल था। जनरल ज़ियाउल हक की मैयत को उनकी ऐनक समेत दीगर निशानियों से पहचाना गया। मर्द मोमिन, मर्द हक, ज़ियाउल हक के नारों की गूंज में जनरल ज़ियाउल हक की नमाज जनाजा 19 अगस्त 1988 को इस्लामाबाद में रियासती और फौजी एजाज़ात के साथ अदा की गई। उनकी मैयत को तोप गाड़ी पर रखकर जनाजा गाह तक लाया गया। उनके जनाजे में लाखों लोगों ने शिरकत की और ये पाकिस्तान और दुनिया की तारीख के अजीम जनाजों में से एक था। जनाजे के मनाजिर दीदनी थे, जिसे पाकिस्तान और दुनिया भर में करोड़ों लोगों ने टीवी पर भी देखा। 50 से ज्यादा ममालिक के सरबराहान और वफूद जनाजे में शरीक हुए। पाकिस्तान की तारीख में पहली बार इतनी बड़ी तादाद में गैर मुल्की सरबराहान किसी जनाजे में शरीक हुए। खाना काबा और मस्जिद नबवी में भी उनकी गायबाना नमाज जनाजा अदा की गई। इस्लामाबाद में जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक की नमाज जनाजा डॉक्टर महमूद अहमद गाजी ने पढ़ाई। जनरल ज़ियाउल हक को इस्लामाबाद की फैसल मस्जिद के अहाते में दफन किया गया। ये वही फैसल मस्जिद थी जिसे खुद उन्होंने पाकिस्तान और सऊदिया की दोस्ती की अलामत के तौर पर तामीर करवाया था और अपने इंतकाल से 2 महीने पहले ही इसका इफ्तिताह किया था। बाद अज़ां उनकी कब्र के गिर्द सफ़ेद संगे मरमर से मुज़य्यन एक छोटा सा मकबरा तामीर किया गया। फैसल मस्जिद आने वालों की अक्सरियत उनकी कब्र पर भी हाजिरी देती है। जनरल ज़िया मुहर्रम के महीने में पैदा हुए थे और मुहर्रम के महीने में ही दुनिया से रुखसत हुए। ईसवी कैलेंडर के मुताबिक भी जनरल ज़िया अगस्त के महीने में पैदा हुए और अगस्त के महीने में ही उनका इंतकाल हुआ। इंतकाल के वक्त जनरल ज़ियाउल हक की उम्र 64 साल थी। जनरल ज़ियाउल हक शहीद पाकिस्तान और इस्लामी दुनिया की तारीख का एक अनमिट बाब हैं। अल्लाह ताला जनरल ज़ियाउल हक की मग़फ़िरत फरमाए। ग्रेड 10th आज हमने पढ़ा जुनेजो हुकूमत का 5 नुकाती प्रोग्राम, जुनेजो हुकूमत की बरतरफी और साने बावलपुर। आपने नीट एंड क्लीन लिखना है और मुझे याद करके सुनाना भी है। इंशाल्लाह आपका काम चेक किया जाएगा और सुनने के बाद रिस्पांस भी दिया जाएगा।